सब्सक्राइब कीजिए YouTube चैनल उर्दू नाव को और बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाइए ताकि अगली आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। सुबह सवेरे दस्तक की आवाज पर गर्म बिस्तर को अलविदा कह देना मुझ जैसे काहिल इंसान के लिए आसान नहीं था, लेकिन मरता क्या ना करता। उन दिनों जिंदगी कुछ इस अंदाज से गुजर रही थी कि मैं चाहते ना चाहते हुए भी ये सब करने पर मजबूर था। सच तो ये था कि गुज़श्ता कई दिनों से मेरे कान तलुए सहर से पहले ही किसी खास मेहमान की आमद पर बजने वाले इस नकारे को सुनने के लिए बेचैन हो जाते थे। उस रोज भी फ्लैट के बरसों पुराने खस्ता हाल दरवाजे पर फरजाना की नाजुक उंगलियों से दी जाने वाली मखसूस दस्तक ने मेरे जिस्म में बिजली सी भर दी थी। अगले ही लम्हे मैंने अच्छी तरह लपेटे हुए गर्म लिहाफ को दोनों टांगों से उछालकर मुर्दा जानवर की तरह दूर फेंका और फिर बेड से उतरकर नंगे पांव दरवाजे की जाने पड़ा। यह सिलसिला गुज़श्ता कई हफ्तों से जारी था, पर आज भी मुझे फरजाना को खुश आमदीद कहने की इस कदर जल्दी थी कि मैं पाँव में चप्पल और गले में कमीज पहनना तक भूल गया था। दरवाजे के करीब पहुंचकर मैंने किसी गैर मरी आईने में अपना हुलिया देखते हुए उलझे बालों में उंगलियां फेरी और झट से लाख घुमाकर दरवाजा खोल दिया। रास्ता मिलते ही सामने खड़ी फरजाना ने लम्हा भर के लिए इधर उधर देखा और फिर बिजली किसी तेजी से अंदर दाखिल होते ही दीवार के साथ टेक लगाकर यूं बुरी तरह हाँपने लगी जैसे मीलों की मुसाफत पैदल तय करके आई हो। फरजाना को खौफजदा देखकर मैंने मुस्कुराते हुए दरवाज़ा बंद किया और करीब पहुंचकर उसे बाजुओं के हिसार में ले लिया। मेरे दिल की धड़कन को करीब से महसूस करते ही फरजाना ने अपनी बेतरतीब सांसों को दुरुस्त किया और अपना सर मेरे सीने से टिका दिया। फिर वो चंद लम्हे तवक्कुफ के बाद बोली, जलाल खान 5 रोज से घर नहीं आया, किचन का सामान भी ख़त्म हो गया है। सुबह सुबह चाय की तलब हो रही थी, सोचा पड़ोसियों से मदद मांगने में शर्म कैसी, आखिर हमसाई का भी अपने हमसाए पर हक होता है। मैंने कहा, तुम ये रोज़ रटा रुटा या जुमला बोलती हो और मैं तुम्हें बाहों में भरकर यही जवाब देता हूँ कि वो हमसाया ही क्या है जो मुसीबत के वक्त हमसाई के काम ना आए। मैंने उसके कान में सरगोशी की तो फरजाना ने ना चाहते हुए भी अपना नकराई कहका ना दबा सकी और फिर मुझे धक्का देकर सोफे पर गिराने के बाद किचन का रुख करते हुए बोली, तुम चाय पियोगे? क्यों नहीं, इतने दिन हो गए हैं सुबह सवेरे मेरी नींद खराब करते हुए, अब तो तुम्हारे बगैर नाश्ता करने का तसव्वुर ही नहीं रहा। सच तो यह है कि मैं रात का खाना खाते ही सुबह के नाश्ते का इंतजार करने लगता हूँ। झूठ बोलना तो कोई तुमसे सीखे। 2 औरतों के साथ मोहब्बत का खेल खेल रहे हो, जबकि वो दोनों नादान इसी खुशफहमी में मुब्तला हैं कि तुम उनकी जुदाई में मरे जा रहे हो। खैर, ऐसी भी बात नहीं, तुमसे तो अपना दिल का रिश्ता है। मैंने अपनी बाईं आंख को दबाते हुए हवाई बोसा उसकी जानिब उछाला और बीवी से फरजाना चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ाकर किचन के दरवाजे में आकर खड़ी हुई। मजबूरी का मत भूलो कि मजबूरी मोहब्बत के मुकाबले में अक्सर जीत जाया करती है। हाँ, बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। वैसे तुम कहना क्या चाहती हो? मैं सब कुछ जानते हुए भी अनजान बन गया। आज तुम कुछ उखड़ी उखड़ी सी लग रही हो, लगता है रात भर तुम्हें नींद नहीं आई। आंखों के गुलाबी डोरे कुछ और ही चुगली खा रहे हैं। नसीबे दुश्मना तबीयत तो नासाज नहीं। सुना है राशिदा घर वापस आने वाली है। तुमने अपनी अजीज बीवी से माफ़ी मांग ली है और यकीन दिलाया है कि अब हड हरामी नहीं करोगे और 1 हफ्ते के अंदर अंदर मुलाजमत ढूंढकर उसे घर वापस ले आओगे। मैं खिसियानी हंसी हंसकर बोला, तुम्हें किसने बताया? खुद राशिदा ने। फ़ोन आया था रात को, कह रही थी कि इस मर्तबा किराया अपने नासिर भैया को मत देना, मैं बहुत जल्द वापस आ रही हूँ। अपने पिया की मोहब्बत में मरी जा रही थी अहमक औरत। तुमने उसे बताया नहीं कि नासिर भाई तो आजकल रोज़ाना की बुनियाद पर मुझसे निहार मुँह किराया वसूल कर रहे हैं। मैंने खेल बिगड़ते देखा तो जल्दी से आगे बढ़कर फरजाना की नागिन जैसी स्याह बल खाती लट को छूने की कोशिश की, लेकिन फरजाना ने मेरा हाथ रास्ते में ही झटक दिया और वापस चूल्हे के सामने जाकर खड़ी हो गई। फरजाना का बदला हुआ रवैया महसूस करते ही मैंने बगौर उसके चेहरे की तरफ देखा और फिर एक गहरी सांस लेते हुए कदरे सख्त लहजे में कहा, लगता है तुम्हारी तबीयत वाकई ठीक नहीं। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। आज मैं तुमसे 2 टोक बात करना चाहती हूँ और मुझे अपने सवाल का 2 टोक जवाब चाहिए। उसने चूल्हा बंद किया और चाय 2 प्यालियों में डालकर वापस सोफे पर आ बैठी। क्या बात है? मैंने प्याली होंठों से लगाकर चुस्की लेते हुए पूछा तो वो खामोशी से सामने पड़ी प्याली को घूरती रही और फिर मेरी जानिब देखा। मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी बीवी कभी लौटकर वापस ना आए। तुम उसकी छुट्टी कर दो। अब ये घर मेरा है और इस नाते तुम पर भी सिर्फ मेरा हक है।
فرزانہ کا لہجہ اس قدر پرعزم تھا جیسے وہ اپنے فیصلے کو عملی جامہ پہنا کر جائے گی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ میں راشدہ کو یوں کھڑے کھڑے اپنی زندگی سے نکال دوں؟ وہ میری بیوی ہے، کوئی ملازمہ نہیں۔ اگر تم یوں کھڑے کھڑے مجھ سے رابطہ قائم کر سکتے ہو تو اسے زندگی سے نکال دینا انہونی بات نہیں ہے۔ سمجھنے کی کوشش کرو، میں تمہاری اس قدر عادی ہو چکی ہوں کہ وہ عورت خیالوں میں بھی زہر لگنے لگی ہے۔ یہ سوچ کر میرا دم گھٹتا ہے کہ 2-4 روز میں راشدہ واپس آ کر دوبارہ اس گھر پر قابض ہو جائے گی اور میں تم سے مل نہیں پاؤں گی۔ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ تم اول درجے کے بزدل انسان ہو، اس کے آتے ہی بھیگی بلی بن جاؤ گے۔ میں اس کی باتیں سن کر سٹپٹا سا گیا۔ فرزانہ اس وقت حسد کی آگ میں چل رہی تھی۔ اگر میں اس مسئلے کو سلجھانے میں ذرا سی بے احتیاطی کا مظاہرہ کرتا تو نتائج سنگین ہو سکتے تھے۔ معاملے کے ہر پہلو پر غور کرتے ہوئے میں نے چائے کا خالی کپ میز پر رکھا اور قریب پڑی ڈبیا سے سگریٹ نکال کر سلگانے کے بعد گہرے کش لینے لگا۔ کچھ دیر کمرے میں گہری خاموشی چھائی رہی، پھر میں نے گفتگو کا آغاز دوبارہ کیا۔ راشدہ کا بندوبست تو میں کر ہی لوں گا، البتہ تم بتاؤ کہ جلال خان کا کیا بنے گا؟ وہ تمہارا شوہر ہے، کیسے سوچ لیا تم نے کہ وہ ضدی شخص تمہیں آسانی سے طلاق دے دے گا اور مجھ سے درخواست کرے گا کہ میں اس کی سابقہ بیوی سے نکاح کر لوں؟ میری نظریں مسلسل فرزانہ کے چہرے پر مرکوز تھیں۔ میں اس کے تاثرات کو زبان کھلنے سے پہلے ہی پڑھ چکا تھا، مگر اس کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ وہ چند لمحے میری باتوں پر غور کرتی رہی اور کندھے اچکا کر پرسکون لہجے میں بولی، جلال خان کو راضی کرنا کہ وہ مجھے طلاق دے میرا نہیں، تمہارا کام ہے، لہٰذا یہ طریقہ بھی تم ہی سوچو کہ اسے کیسے قائل کرو گے۔ کیا؟ مجھے زمین اپنے پیروں تلے سے کھسکتی محسوس ہونے لگی۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ میں اسے یہ بات کیسے کہہ سکتا ہوں کہ وہ تمہیں آزاد کر کے میری جھولی میں ڈال دے؟ تم جلال خان کو اچھی طرح جانتی ہو، وہ مجھے جان سے مار ڈالے گا۔ اس مسئلے کا حل بھی میرے پاس موجود ہے، اس سے قبل کہ وہ تمہیں جان سے مارے تم اسے ٹھکانے لگا دو۔ وہ پرسکون لہجے میں بولی، کیا بکواس کر رہی ہو؟ دماغ تو خراب نہیں ہو گیا تمہارا؟ جب سے آئی ہو اول فول بکے جا رہی ہو۔ دعا کرو کہ میرا دماغ ٹھیک کام کرتا رہے۔ اگر یہ واقعی خراب ہو گیا تو راشدہ اور جلال خان کو سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی، پھر کہیں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی اور تمہیں ہر صورت مجھے قبول کرنا پڑے گا۔ اب تو میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ نہیں نہیں، تم مذاق کر رہی ہو یقیناً۔ تم جیسی سمجھدار عورت ایسی سنگین غلطی کیسے کر سکتی ہے؟ مجھ جیسی سمجھدار عورت ہی تمہاری اس سنگین غلطی سے فائدہ اٹھا سکتی ہے ڈارلنگ۔ مجھے ہر صورت جلال خان جیسی عورت بیزار مرد سے نجات چاہیے، اور یہ کام تم ضرور کرو گے، ورنہ میں تمہیں اپنے ساتھ ہی لے ڈوبوں گی۔ فرزانہ نے میرے موقف کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی بات مکمل کی اور اپنے جواب کا انتظار کیے بغیر اپنے فلیٹ میں چلی گئی۔ شہر کے مضافات میں واقع اس رہائشی عمارت کی تیسری منزل پر 4 فلیٹ تھے، جن میں سے 2 فلیٹ مجھے وراثت میں ملے تھے۔ میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا۔ والدین کی زندگی میں ہم سب ایک ہی فلیٹ میں مقیم رہے، جبکہ دوسرا فلیٹ مستقل بند پڑا رہا۔ یہاں میری شادی راشدہ سے ہو گئی۔ راشدہ میری خالہ زاد تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے اور ہمارے والدین کو ہماری پسند پر کوئی خاص اعتراض نہیں تھا، سوائے اس کے کہ میں مستقل مزاجی سے کسی ایک جگہ کام نہیں کرتا تھا۔ جب اس اعتراض کی بھنک راشدہ کے ذریعے میرے کانوں میں پڑی تو میں فوراً ایک کارخانے میں ملازم ہو گیا اور چند مہینے مسلسل کام کر کے ثابت کر دکھایا کہ میں ایک ذمہ دار آدمی ہوں اور گھر چلانے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہوں۔ یوں 1 سال کے اندر ہی راشدہ دلہن بن کر میرے جیون میں آ گئی۔ شادی کے 2 سال بعد میرے والدین یک کے بعد دیگرے انتقال کر گئے تو میں خود بھی کام دھندا چھوڑ کر گھر میں بیٹھ گیا۔ پہل تو راشدہ نے سوچا کہ شاید یہ سب والدین کی موت کا صدمہ ہے، لیکن جلدی اسے احساس ہو گیا کہ میری نیت خراب ہے اور میں ہڈ حرام ہو گیا ہوں۔ یوں ہمارے گھر میں دنگا فساد شروع ہو گیا۔ انہی دنوں میرے ایک دوست نے دوسرا فلیٹ کرائے پر چڑھانے کا مشورہ دیا۔ نیکی اور پوچھ میں تو پہلے ہی چاہتا تھا کہ بنا ہاتھ پاؤں ہلائے آمدن کا کوئی مستقل سلسلہ بن جائے۔ دوست کا مشورہ دل کو لگا تو ضروری مرمت کروا کر فلیٹ کرائے پر چڑھا دیا۔ ہمارے پہلے کرایہ دار ادھیڑ عمر جلال خان اور اس کی جوان سال بیوی فرزانہ تھے۔ جلال خان کسی فرم میں ڈرائیور تھا اور دفتری کام کے سلسلے میں اکثر شہر سے باہر جاتا رہتا تھا، جبکہ فرزانہ نے بوریت سے بچنے کے لیے راشدہ میری بیوی سے دوستی کر لی اور جلال خان کی غیر موجودگی میں اس کا ہمارے آنا جانا کافی بڑھ گیا۔ مگر کچھ دنوں کی الیک سلیک کے بعد ہی میں نے بھانپ لیا کہ فرزانہ مجھے پسند کرنے لگی ہے اور صرف مجھ سے ملنے یہاں آتی ہے۔ قربتیں بڑھیں تو ہمارے خفیہ ملاقاتوں کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا۔ ان ملاقاتوں میں سب سے بڑی رکاوٹ راشدہ تھی۔
चुनाचे मैंने राशिदा के साथ सख्त रवैया इतना इख्तियार किया कि एक रोज़ वो तंग आकर मैके चली गई। अब हम दोनों आज़ाद थे। जलाल खान की बेतवज्जही ने फरजाना को बागी बना दिया। यूं बात आगे बढ़ती चली गई। उधर जैसे ही राशिदा के वालिदैन को मेरी बेपरवाही का एहसास हुआ तो उन्होंने मेरी बरादरी के चंद मोजिज़ लोगों के ज़रिए दबाव डाला कि मैं राशिद को वापस अपने घर ले जाऊं। अब मेरे पास इनकार का कोई ख़ास जवाब नहीं था, लिहाजा सुलह पर आमादा होना पड़ा। लेकिन आज फरजाना का रवैया देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये सब इतना आसान नहीं रहा। मैं फरजाना की दीवानगी से खूब वाकिफ़ था। मुझे मालूम था कि बज़ाहिर मासूम और बेज़ुबान दिखाई देने वाली ये खूबसूरत हसीना दर हकीकत किस कदर कीना परवर है। फरजाना तो अपना फ़ैसला सुनाकर लौट गई थी, मगर मैं उन्हीं सोचों में गुम बैठा रहा। मेरा मूड बहुत ख़राब था और नज़रें खिड़की से बाहर दिखाई देने वाली सड़क पर जमी हुई थीं। फ़िलहाल बचत की यही सूरत दिखाई दे रही थी कि किसी तरह इन लोगों से फ्लैट खाली करवा लिया जाए, लेकिन यह भी फौरी मुमकिन नहीं था। बहैसियत फ्लैट मालिक माहिदे के मुताबिक मैं इस बात का पाबंद था कि किराएदार को फ्लैट खाली करने के लिए 1 माह का पेशगी नोटिस दूं। आज की तलख कलामी के नतीजे में फरजाना मेरे दिल से उतर गई थी। मैं जानता था कि अगर मैं आज दिन भर फ्लैट में रहा तो फरजाना मौका पाते ही दोबारा आ धमकेगी। लिहाजा बहस और बदमज़गी से बचने के लिए मैंने बाहर जाकर दोस्तों के साथ वक्त गुजारने का फ़ैसला किया और अलमारी से कपड़े निकालकर वाशरूम में घुस गया। उस रोज़ मैं रात देर तक दोस्तों की महफिल में बैठा अपना गम गलत करता रहा। मुझे मालूम था कि फरजाना जल्दी सो जाने की आदी है। चुनाचे जैसे ही घड़ी ने 11 बजाए, मैंने भी नींद का बहाना बनाकर महफिल बर्खास्त करने का ऐलान कर दिया। जब मैं घर वापस पहुंचा तो पूरी इमारत अंधेरे में डूबी हुई थी। मैंने ज़ेरे लब बुड़बुड़ाते हुए बाइक पार्क की और सीढ़ियां चढ़ता अपने फ्लैट के दरवाजे तक पहुंच गया। हर सू गुप अंधेरा था। मैंने मोबाइल की टॉर्च रोशन करके फ्लैट का ताला खोला और अंदर दाखिल हो गया, लेकिन दरवाज़ा बंद करने से कबल फरजाना के फ्लैट का जायज़ा लेना नहीं भूला, जहां मुकम्मल खामोशी इस बात की शाहिद थी कि वो गहरी नींद सो रही है। खाना मैं बाहर से खाया था, इसलिए किचन का रुख करने के बजाय कपड़े तब्दील करके बिस्तर में घुसने ही वाला था कि किसी के दबे पांव सीढ़ियां चढ़ने की आवाज़ सुनाई दी। कोई बिना आवाज़ पैदा किए लहतियात से सीढ़ियां चढ़ता आ रहा था। इस मंजिल पर सिर्फ 4 फ्लैट थे, जिनमें से 2 मुस्तकिल तौर पर बंद रहते थे, इसलिए किसी अजनबी के ऊपर आने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। फिर ये कौन हो सकता है? मैंने खुद से सवाल किया और सुराग रसां माहिर की तरह दरवाजे के पास पहुंच गया। सीढ़ियां चढ़ने वाला अब हमारी मंजिल पर पहुंच चुका था। अगरचे वो कोई चोर उचक्का नहीं था, तो उसे मेरे या फरजाना के फ्लैट में किसी एक दरवाजे पर दस्तक देना थी। चंद लम्हे गहरी खामोशी छाई रही और फिर वो धीमी चाप रुक गई। मैंने की होल पर नजरें जमाकर बाहर का मंजर देखा तो सामने जलाल खान मोहतात अंदाज में अपने फ्लैट के दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। जलाल खान आज कैसे लौट आया? उसे तो 2 दिन बाद आना था। मैं भी सोच ही रहा था कि फ्लैट का दरवाजा खुला और फरजाना का चेहरा दिखाई दिया। मैंने महसूस किया कि फरजाना भी उसे यूं अचानक सामने देखकर ठिठक सी गई। अगले ही लम्हे जलाल खान ने तेजी से कदम आगे बढ़ाए और अंदर दाखिल होकर दरवाज़ा बंद कर लिया। जलाल खान की पुरस्रार आमद और फिर अंदर घुसकर दरवाज़ा बंद करने का अंदाज इस कदर अजीब था कि मैं कुछ मशकूक सा हो गया। हालांकि जलाल खान जब भी घर लौटता बिला वजह हमारे फ्लैट के दरवाजे पर एक धप ज़रूर रसीद कर दिया करता, जिससे ये ऐलान समझा जाता था कि जलाल खान वापस लौट आया है और कल दोपहर ताश की बाजी होगी। लेकिन आज की सूरत हाल मेरी समझ से बाहर थी। उनके अंदर जाते ही मैं वापस अपने बिस्तर पर लौट आया और एक फैमिली मैगजीन उठाकर वर्क गर्दानी करने लगा, मगर मेरा जहन वहीं अटका हुआ था। बमुश्किल 1 घंटा गुजारकर फरजाना के फ्लैट का दरवाज़ा खुलने की चरचराहट सुनाई दी। आवाज़ सुनते ही मैं जल्दी से उठा और आगे बढ़कर बैरूनी दरवाजे के होल से बाहर का मंजर देखने लगा। फ्लैट से निकलने वाला जलाल खान था। इस मर्तबा फरजाना दिखाई नहीं दे रही थी। जलाल खान ने एहतियात से दरवाज़ा लॉक किया और चाबी जेब में डालकर सीढ़ियां उतरता नज़रों से ओझल हो गया। जलाल खान के जाते ही तीसरी मंजिल की राहदारी किसी आसेब ज़दा खंडर की तरह वीरान हो गई। ये सब इतना अचानक हुआ कि मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। बात मुझे समझ में नहीं आ रही थी कि जलाल खान अपने घर में इतने पुरस्रार अंदाज में क्यों आया और फिर वापस लौटते वक्त बाहर से ताला क्यों लगा दिया, जबकि दरवाज़ा तो अंदर से फरजाना को बंद करना चाहिए था। रात जैसे जैसे ढलती जा रही थी मेरे दिल में पैदा होने वाले वसवसे बढ़ते जा रहे थे। कहीं जलाल खान ने फरजाना को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा दिया। मुमकिन है उन दोनों के दरमियान किसी बात पर झगड़ा हो गया हो। मैंने दीवार घड़ी पर नज़र डाली तो रात के 2 बजने वाले थे। मैं काफ़ी देर तक कमरे में टहलता रहा और फिर मोबाइल उठाकर फरजाना का नंबर डायल करने लगा, लेकिन कई मरतबा कोशिश करने के बावजूद उसने मेरी कॉल अटेंड न की।
اب مجھے خود اندر جا کر صورتحال کا جائزہ لینا چاہیے، کہیں جلال خان نے فرزانہ کا کام تمام نہ کر دیا ہو۔ میں نے سر ہلاتے ہوئے فیصلہ کیا اور پھر ان کے فلیٹ کی دوسری چابی اٹھا کر باہر نکل گیا۔ چند لمحے بعد میں فرزانہ کے فلیٹ کے سامنے موجود تھا۔ میں نے آخری مرتبہ دروازے سے کان لگا کر اندر کی کوئی آہٹ سننے کی کوشش کی اور پھر کی ہول میں چابی ڈال کر گھما دی۔ اگلے ہی لمحے کٹک کی آواز کے ساتھ لاک کھل گیا تو میں نے اندر داخل ہو کر دروازہ بند کر لیا۔ مجھے یہ اندیشہ پریشان کیا جا رہا تھا کہ اگر جلال خان واپس لوٹ آیا ہے تو اپنے فلیٹ میں دیکھ کر غصے سے پاگل ہو جائے گا۔ چنانچہ میں نے سرگوشی کے انداز میں فرزانہ کو آواز دی۔ جب کوئی جواب نہ ملا تو آگے بڑھ کر کمرے کی لائٹ آن کر دی۔ کمرہ روشن ہو گیا مگر فرزانہ وہاں موجود نہیں تھی۔ میں مزید آگے بڑھا اور بیڈ روم، باتھ روم اور کچن سمیت سارا فلیٹ چھان مارا لیکن وہ کہیں موجود نہیں تھی۔ آخر وہ کہاں جا سکتی ہے؟ یہ سوال دماغ پر ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ میں نے فلیٹ کی الماریاں تک چیک کر لی مگر فرزانہ گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب تھی۔ میرا ذہن یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا کہ ایک جوان عورت یوں اچانک بند فلیٹ سے غائب ہو سکتی ہے۔ اس وقت زیادہ دیر وہاں رکنا مناسب یا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ اب میں کمرے کی لائٹ آف کر کے واپس پلٹنے ہی والا تھا کہ کونے میں فریزر پر نظر پڑتے ہی میرا دل دھک سے رہ گیا۔ کہیں فرزانہ؟ میں اپنا جملہ ادھورا چھوڑ کر فریزر کی طرف لپکا اور پھر بنا وقت ضائع کیے ڈھکن اوپر اٹھا دیا۔ فریزر کا اندرونی منظر دیکھتے ہی میری آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیلتی چلی گئیں اور دل کی دھڑکن بے قابو ہو گئی۔ شدید سردی کے باوجود میری پیشانی پر پسینے کے قطرے چمکنے لگے تھے کیونکہ یخ بستہ فریزر میں ٹھونسی گئی فرزانہ کی نیم وا آنکھیں اور سر سے بہہ کر جمنے والا خون اصل کہانی بیان کر رہا تھا۔ وہی عورت جو چند گھنٹے قبل میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے للکار رہی تھی اب محض مٹی کی مورت بن کر رہ گئی تھی۔ جانے کتنی دیر اسے یوں ہی دیکھتے رہنے کے بعد جھرجھری لیتے ہی مجھے ہوش آ گیا۔ یہ خیال ذہن میں آتے ہی مجھے فرزانہ کے فلیٹ میں گھٹن محسوس ہونے لگی کہ میں ایک لاش کے سرہانے کھڑا ہوں۔ اسی لمحے اگر کوئی مجھے واردات کی جگہ پر دیکھ لیتا تو سارا ملبہ مجھ پر گر سکتا تھا۔ چنانچہ میں نے احتیاط سے فریزر کا دروازہ بند کر کے ہر ممکنہ جگہ اپنے فنگر پرنٹ صاف کیے اور کسی چیز کو چھوئے بغیر احتیاط سے اپنے فلیٹ میں آ گیا۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ میری بے چینی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اپنا سکون تو شاید میں فرزانہ کی لاش کے پاس ہی چھوڑ آیا تھا۔ میں فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ مجھے فرزانہ کے بہیمانہ قتل کا افسوس ضرور تھا مگر اس بات کا اطمینان بھی تھا کہ وہ اب مجھے کبھی بلیک میل نہیں کر سکے گی۔ ہمارے سارے راز فرزانہ کی موت کے ساتھ ہی فریزر میں برف بن چکے تھے۔ یہ سب سوچتے ہوئے مجھے دلی راحت محسوس ہو رہی تھی۔ اب اگلا مرحلہ یہ معلوم کرنا تھا کہ جلال خان فرزانہ کی لاش کو فلیٹ سے غائب کیسے کرتا ہے۔ اگلی صبح ناشتے کے بعد میں نے فلیٹ میں رہنے کا فیصلہ کیا تاکہ جلال خان غیر موجودگی میں فرزانہ کی لاش ٹھکانے لگانے کی کوشش نہ کرے۔ لیکن سارا دن گزر جانے کے باوجود بھی جلال خان واپس نہ لوٹا۔ اس طرح اگلا دن بھی گزر گیا۔ اب میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہونے لگا اور شاید ذہنی کوفت محسوس ہو رہی تھی۔ یہ سوچ کر میرے دل میں ہول اٹھ رہا تھا کہ سامنے والے فلیٹ میں فرزانہ کی لاش سردی کا عذاب جھیل رہی ہے مگر میں جلد بازی میں کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہتا تھا۔ تیسری رات 10 بجے کے قریب میری خاموش موبائل نے انگڑائی لی۔ میں نے جلدی سے نمبر چیک کیا تو کال جلال خان کی تھی۔ میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے موبائل فون کان سے لگا کر نہایت پرسکون انداز میں سلام کیا تو جلال خان نے بھی اسی محبت کا اظہار کرتے ہوئے خیر خیریت دریافت کی۔ پھر چند رسمی جملوں کے تبادلے کے بعد اس نے اصل موضوع پر آتے ہوئے اپنے تئیں مجھے اطلاع دی کہ 2 روز قبل فرزانہ کی ماں کو ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ یہ خبر سنتے ہی وہ بنا آپ کو بتائے کراچی چلی گئی۔ اب فی الحال اس کی واپسی کا کوئی پروگرام نہیں۔ دراصل وہ اپنی بوڑھی ماں کے پاس رہ کر اس کی خدمت کرنا چاہتی ہے، لہٰذا ہم نے فلیٹ خالی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مجھے فرزانہ کی پریشانی کا سن کر افسوس ہوا۔ باقی جیسے لوگ آپ مناسب سمجھیں، میں آپ کی مجبوری سمجھتا ہوں۔ میں افسوس کا اظہار کرتے ہوئے دل ہی دل میں جلال خان کی عیاری پر ہنس رہا تھا۔ تو پھر آپ لوگ اپنا سامان کب اٹھائیں گے تاکہ میں کسی دوسرے کرایہ دار کا بندوبست کر سکوں؟ آپ تو جانتے ہیں کہ اس فلیٹ کے کرائے سے ہمارے کچن کا خرچہ چلتا ہے۔ سامان بہت جلد اٹھا لیا جائے گا، جلال خان نے جواب دیا۔ سارا سامان کراچی پہنچانا ہمارے لیے ممکن نہیں، لہٰذا میں نے اپنا ڈیپ فریزر اور چند دوسری چیزیں ایک قریبی دوست کو دینے کا ارادہ کیا ہے۔ کل میرا دوست یہ سامان اٹھانے آ جائے گا، آپ اس کی مدد کر دیجیے گا۔ فلیٹ کا حساب بے باک کرنے کے لیے 2-3 دنوں تک میں خود آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں گا۔ آپ جب چاہیں اپنا سامان اٹھا سکتے ہیں۔ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ نے وہ فریزر اسی حالت میں اپنے دوست کو دینے کا فیصلہ کر لیا۔ یقیناً آپ میری بات کا مطلب خوب سمجھ گئے ہوں گے۔
یہ کہتے ہوئے میں نے تنزیہ کہکا لگایا اور جواب سنے بغیر کال منقطع کر دی۔ اب میں تصور کی آنکھ سے جلال خان کا زرد پرتا چہرہ اور کانپتی ٹانگیں دیکھ کر خوب محسوس ہو رہا تھا۔ رات بھر ہونے والی تیز بارش نے موسم کچھ زیادہ ہی خنک بنا دیا تھا۔ میں اپنے گداز بستر میں بے خبر سو رہا تھا کہ صبح سویرے ہونے والی دستک نے آنکھیں کھولنے پر مجبور کر دیا۔ فرزانہ تو خود گہری نیند سو رہی ہے، پھر اس وقت کون آ گیا؟ میں نے چونک کر گھڑی پر نظر دوڑائی تو صبح کے 5 بج رہے تھے۔ پھر ہمت کر کے بستر سے نکلا اور آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ اگلے ہی لمحے میرا دل تیزی سے دھک دھک کرنے لگا، کیونکہ میرے سامنے جلال خان کھڑا مجھے سرخ آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ رات بھر جاگتا رہا ہے۔ اندر آ جاؤ، میں نے سنبھل کر قدرے سخت لہجے میں کہا، حالانکہ ہم دونوں ایک دوسرے کو آپ جناب کہہ کر مخاطب کیا کرتے تھے۔ میرے جذبات سے آری روکھا رویہ دیکھ کر جلال خان خاموشی سے آگے بڑھا اور سامنے پڑے صوفے پر بیٹھ گیا۔ چائے پیو گے؟ میں نے اس کے مقابل بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، وقت کم ہے، مجھے واپس جانا ہے۔ مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں نے سگریٹ سلگایا۔ تم اپنے واجبات وصول کر لو، میں سارا سامان آج ہی اٹھانا چاہتا ہوں۔ دراصل مجھے چند روز کے لیے شہر سے باہر جانا ہے۔ میرے حساب سے فلیٹ کا کرایہ اور دیگر واجبات ملا کر کل 5000 بنتے ہیں۔ جلال خان نے جیب سے پرس نکالا تو میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ فلیٹ کی حد تک تو تمہارا حساب کتاب بالکل ٹھیک ہے، مگر شاید تم اس میں فریزر کا کرایہ شامل کرنا بھول گئے ہو۔ وہ فریزر اب عام فریزر نہیں رہا، کسی نے گھر بسا لیا ہے اس ٹھنڈی فریزر میں۔ جواباً جلال خان نے گھور کر مجھے دیکھا اور پھر صوفے کی پشت سے سر ٹکا کر جسم کو ڈھیلا چھوڑ دیا۔ تو یہ بات ہے، خیر بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ تمہارے گناہ کی قیمت؟ کھل کر بات کرو۔ جلال خان کا لہجہ پرسکون تھا، شاید وہ ہر صورت معاملے کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ صرف 5 لاکھ۔ میری ڈیمانڈ سن کر جلال خان نے لمحہ بھر کے لیے کچھ سوچا اور پھر انکار میں سر ہلا دیا۔ یہ رقم تو بہت زیادہ ہے، تم جانتے ہو کہ میں کوئی عادی مجرم نہیں ہوں، یہ صرف ایک حادثہ تھا۔ فرزانہ عمر میں مجھ سے چھوٹی تھی اور ہر وقت مجھے یہی احساس دلاتی رہتی تھی۔ اس اختلاف نے ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے زہر کھول دیا۔ کل جب میں واپس لوٹا تو ایک چھوٹی سی بات پر ہمارا جھگڑا شروع ہو گیا۔ میں اسے مارنا نہیں چاہتا تھا، اضطراری طور پر ہاتھ ہتھوڑی کی طرف بڑھا اور میں نے اس کے سر پر وار کر دیا۔ سب غصے میں ہو گیا، جس کا مجھے دلی افسوس ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اس مشکل وقت میں میری مدد کرو، اس کے عوض میں تمہیں 50,000 روپے ادا کر سکتا ہوں، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں۔ میں جانتا ہوں کہ تم عادی مجرم نہیں، اسی لیے ابھی تک پولیس کو فون نہیں کیا، ورنہ اب تک تم حوالات کی ہوا کھا رہے ہوتے۔ باقی جہاں تک تمہارے حالات کا تعلق ہے تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، تمہیں پورے 5 لاکھ ادا کرنا ہوں گے۔ میں تمہیں 24 گھنٹے کی مہلت دے سکتا ہوں، اس کے بعد مجھ سے بھلائی کی توقع مت کرنا۔ ٹھیک ہے، اگر تم بضد ہو تو میں کچھ بندوبست کرتا ہوں۔ میرا حتمی فیصلہ سن کر جلال خان نے ہاں میں سر ہلایا، مگر اس کے لہجے میں صفاقی سی اود آئی۔ لیکن اب مجھے اس بات کی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ مفت میں لمبی رقم کمانے کے لیے تھوڑی دلیری دکھانا بہت ضروری تھا۔ جلال خان کے جاتے ہی میں نے ٹھنڈے دل سے اپنی ڈیمانڈ پر غور کیا تو اپنے فیصلے میں نظر ثانی کی گنجائش محسوس ہوئی۔ اس کے مالی حالات اتنے اچھے نہیں تھے کہ لاکھوں میں ادائیگی کر سکے۔ یقیناً جلال خان سے اتنی رقم مانگ کر میں نے غلطی کی تھی۔ اب میرے کانوں میں جلال خان کا جملہ گونجنے لگا، مجھے جلد ہی کچھ نہ کچھ بندوبست کرنا پڑے گا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ جلال خان مجھے راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتا، کیونکہ انسان کے لیے پہلا قتل ہی مشکل ہوتا ہے، پھر وہ اپنا جرم چھپانے کے لیے دوسرا قتل کرنے میں کبھی آر محسوس نہیں کرتا۔ اس رات میں بہت بے چین رہا، نیند مجھ سے کوسوں دور تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ جلال خان اب کون سی چال چلنے والا ہے۔ اگلی صبح ناشتے کے بعد میں بے چینی سے جلال خان کا انتظار کرنے لگا۔ رات ڈھلتے ہی میں اپنی ڈیمانڈ پر پھر سے ڈٹ گیا۔ اب مجھے قوی امید تھی کہ جلال خان اپنی جان بچانے کے لیے ہر صورت رقم کا بندوبست کرے گا۔ دوپہر کے وقت میں کھڑکی کھول کر باہر سڑک کا نظارہ کر رہا تھا کہ اپنی عمارت کے سامنے پولیس کی گاڑی رکتی دکھائی دی۔ میں خالی ذہن کے ساتھ پولیس کی گاڑی دیکھ کر رہا تھا کہ اس میں سے اترنے والے جلال خان پر نظر پڑتے ہی میرے ہوش اڑ گئے۔ جلال خان اب عمارت کے صدر دروازے کے سامنے کھڑا تھا، اس کے ساتھ قریبی تھانے کا ایک انسپیکٹر اور 3 سپاہی موجود تھے۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل ڈوبنے لگا۔ میں ابھی تک کسی نتیجے پر پہنچ نہیں پایا تھا کہ جلال خان پولیس پارٹی کے ساتھ یہاں کیا کر رہا ہے۔ اب میرے ذہن پر ایک انجانا سا خوف دستک دینے لگا۔ کچھ دیر بعد فلیٹ کے دروازے پر دستک ہوئی تو میں ہمت کر کے آگے بڑھا اور دروازہ کھول دیا۔
हस्बे तवक्को जलाल खान पुलिस के हमरा मेरी दहलीज पर मौजूद था। आने वाला पुलिस इंस्पेक्टर करीबी थाने में ड्यूटी सरंजाम दे रहा था और किसी हद तक मेरा शनासा भी था। मैंने मुस्कुराकर आने वाले मेहमानों को खुश आमदीद कहा तो इंस्पेक्टर ने गर्मजोशी से हाथ मिलाया और अपने आने का मकसद बयान करते हुए बोला, जलाल खान की बीवी फरजाना पिछले 3 रोज से गायब है। क्या आप सिलसिले में कुछ जानते हैं? मैं खुद भी जलाल खान की चाल समझ गया। मेरे दिल में भी ये ख्याल आया कि इंस्पेक्टर को हकीकत से आगाह करके फरजाना की लाश के बारे में बता दूं, मगर दिमाग ने खतरे का अलार्म बजाते हुए ऐसा करने से रोक दिया। अगर मैं ऐसा करता तो इंस्पेक्टर यही सवाल पहला पूछता कि अब तक आपने पुलिस को इतला क्यों नहीं दी। सूरत हाल बिगड़ जाती तो मैं किसी तौर भी जलाल खान को कातिल साबित न कर पाता। जलाल खान कत्ल की रात फ्लैट में मौजूद था। इस बात का वाहिद चश्मदीद गवाह सिर्फ मैं था, मगर फिलहाल खामोश रहना ही अक्लमंदी थी। वजह यह थी कि लालमी का इजहार करके मैं आसानी से अपनी जान बचा सकता था। चुनाचे मैंने हैरत से कंधे उचकाए। ये बात तो खुद मेरे लिए भी हैरानकुन है कि फरजाना मेरी बीवी के मौजूदगी में अक्सर मेरे यहाँ आया करती थी, लेकिन जब से मेरी बीवी मैके गई है उससे बहुत कम सामना हुआ। मुझे जलाल खान की परेशानी का एहसास है। आप हुक्म करें कि मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। चंद रोज कबल फरजाना ने जलाल खान से आपकी शिकायत की थी। इंस्पेक्टर ने बगौर मेरी तरफ देखते हुए कहा, कैसी शिकायत? मैंने चौंक कर कहा। फरजाना का कहना था कि आप आते जाते उसे बहुत अजीब नज़रों से घूरते हैं। उसने ये भी कहा था कि आप एक रोज़ बिला वजह उसके फ्लैट में घुस आए और दोस्ती ना करने पर संगीन नताइज की धमकी दी। बिल्कुल नहीं इंस्पेक्टर साहब, ये सरासर इल्ज़ाम है। मैं कभी जलाल खान की गैर मौजूदगी में उनके यहाँ नहीं गया। मैं इस बदलती सूरत हाल पर घबरा गया। आप ज़रा इनके फ्लैट की दूसरी चाबी ले आएँ ताकि अंदर जाकर हम फ्लैट का जायज़ा लें। मुमकिन है हमें कोई और सुराग मिल जाए। इंस्पेक्टर ने मेरे जवाब का नज़रअंदाज करते हुए कहा तो मैंने एहतजाजन पूछा, इनकी अपनी चाबी कहाँ है? इससे पहले कि इंस्पेक्टर कोई जवाब देता, जलाल खान दुनिया भर का गम अपने लहजे में समेटे आगे बढ़ा। आप तो जानते हैं कि हमारे पास फ्लैट की सिर्फ एक ही चाबी है जो फरजाना के साथ ही गायब हो गई। मैं अपने काम के सिलसिले में शहर से बाहर था। वहाँ से फरजाना को बहुत फ़ोन किए लेकिन राब्ता नहीं हो पाया। फिर मैंने इसकी करीबी सहेली से मालूम किया, लेकिन वो सब भी इस बारे में लाइल्म है। लिहाजा मुझे जल्दी में अपना काम अधूरा छोड़कर वापस आना पड़ा। मैं जलाल खान के झूठ पर दिल में पेचोताप खाकर रह गया। उस वक्त मैं कर भी क्या सकता था। खामोशी से वापस मुड़ा और अलमारी से फ्लैट की दूसरी चाबी लाकर इंस्पेक्टर के हाथ में थमा दी। चाबी मिलते ही इंस्पेक्टर ने मुझे भी हमरा आने का इशारा किया और सब लोग जलाल खान के फ्लैट का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गए। जलाल खान और पुलिस वालों ने फ्लैट के मुख्तलिफ हिस्सों का जायज़ा लेना शुरू किया। इस दौरान जलाल खान ने एक मरतबा भी फ्रीज़र का रुख नहीं किया। जब पुलिस वाले नौजवान फरजाना का सुराग ना लगा सके तो जलाल खान ने कुर्सी पर बैठकर रोना शुरू कर दिया। उसे रोता देखकर इंस्पेक्टर करीब चला आया और दिलासा देने लगा कि फरजाना को बहुत जल्द तलाश कर लिया जाएगा। इंस्पेक्टर की तसल्ली पर जलाल खान का रोना तो कम हो गया, मगर वो यूं हिचकियां ले रहा था जैसे सांस लेने में तकलीफ हो। फिर हिचकियां लेते लेते वो अपनी जगह से उठा और पानी की बोतल निकालने के लिए फ्रीज़र की तरफ बढ़ा जिसमें फरजाना की लाश थी। जलाल खान की मक्कारी देखकर मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। शायद अब ये ड्रामा इख्तितामी मराहिल में था। जलाल खान ने फ्रीज़र के करीब पहुंचकर जैसे उसका दरवाज़ा ऊपर उठाया, खुद चीख मारकर ज़मीन पर गिर पड़ा। उसे गिरता देखकर इंस्पेक्टर और सिपाही भी फ्रीज़र के पास पहुंच गए, जहां फरजाना की पथराई हुई अध खुली आंखें खुद पर होने वाले जुल्म का नोहा सुना रही थी। जलाल खान ने फरजाना की लाश देखते ही धाड़े मार मार कर रोना शुरू कर दिया। इंस्पेक्टर ने सिपाहियों की मदद से लाश को फ्रीज़र से बाहर निकाला और उसका मुआयना करने के बाद मेरी जानिब मुतवज्जो हुआ। ये सब क्या है जनाब? मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। मैं तो खुद फरजाना की लाश देखकर परेशान हो गया हूँ। मुझे अपनी आवाज़ दूर से कहीं आती महसूस हुई। जलाल खान की चीखों पुकार सुनकर इमारत के चंद दूसरे रिहायशी भी वहाँ पहुँच गए और फरजाना की लाश देखकर खौफजदा हो गए। ये शख्स झूठ बोल रहा है इंस्पेक्टर साहब। मुझे यकीन है फरजाना का कत्ल इसी सफाक इंसान ने किया है। फरजाना ने खुद मुझे बताया था कि ये अयाश आदमी उस पर बुरी नज़र रखता है। काश मैंने इसकी शिकायत को संजीदगी से लिया होता तो आज मेरी फरजाना जिंदा होती। जलाल खान दोनों हाथों से सीना कोबी करने लगा। ये झूठ है। जलाल खान अपने गुनाह को छुपाने के लिए मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहा है। ये कहकर मैंने हकीकत को मज़ीद छुपाना मुनासिब न समझा और सारी बात तफसील से इंस्पेक्टर के गोश गुजार कर दी। इंस्पेक्टर साहब, जलाल खान चीखा, ये शख्स अपने जुर्म पर पर्दा डालने के लिए ओछी हरकतों पर उतर आया है। मैं तो गुज़श्ता 5 रोज़ से ड्यूटी पर था। मैं कसम खाता हूँ कि जलाल खान ही फरजाना का कातिल है।
میں نے کہا، قتل کی رات میں نے خود اسے فلیٹ میں آتے اور پھر واپس جاتے دیکھا۔ میں اپنے موقف پر ڈٹ گیا۔ میں نے اپنی بیوی کو قتل نہیں کیا انسپکٹر صاحب، لیکن پھر بھی یہ حیوان نما انسان قتل کی رات اس شہر میں میری موجودگی ثابت کر دے تو میں یہ ناکردہ گناہ قبول کر لوں۔ جلال خان کا چیلنج سن کر انسپکٹر نے میری جانب دیکھا۔ جلال خان کا مطالبہ جائز تھا۔ اگر آپ واقعی بے گناہ ہیں اور جانتے ہیں کہ جلال خان نے کیا ہے یہ قتل، تو واردات کی رات اس کی شہر میں موجودگی آپ کو ثابت کرنا ہوگی۔ لیکن یہ سب باتیں بات کی ہیں۔ اس وقت میں فرزانہ کو قتل کرنے کے الزام میں آپ کو گرفتار کرتا ہوں۔ اپنا فیصلہ سنا کر انسپکٹر نے قریب کھڑے سپاہی کو اشارہ کیا تو وہ ہتھ کڑی لے کر میری طرف بڑھا۔ اپنی گرفتاری کا حکم سنتے ہی میری حالت غیر ہو گئی اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، اور پھر سپاہیوں نے مجھے ہتھ کڑیاں لگائیں اور مجھے باہر دروازے کی طرف دھکیلنے لگے۔ جلال خان فاتحانہ نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا اور میری نظر فرزانہ کی لاش کی طرف اٹھ گئی۔ مجھے ایسا لگا جیسے اس کی لاش پکار پکار کر کہہ رہی ہو، میں نے آخر تم سے تمہاری بے وفائی کا بدلہ لے ہی لیا، گناہگار یا بے گناہ۔ اس کا فیصلہ ہونے تک مجھے اب جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہی اپنی اذیت کے دن کاٹنے تھے۔ شاید یہی میری اس بے وفائی کی سزا تھی جو میں نے فرزانہ سے کی تھی، یا پھر اس مکاری کی جو میں جلال خان سے کرنا چاہتا تھا۔ سچ ہے کہ لالچ انسان کو ہمیشہ اندھے کنویں میں گرا دیتا ہے۔